देख रहे हैं पब्लिक समाचार। पब्लिक के इसका तर्जुमा है कि जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है। मैं सोच रहा था क्या कहूँ, तो मौलाना की तरफ से एक अच्छा करने वाला मिल गया। बीमारी और सेहत दोनों का जोड़ी दामन का साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि जिसमें बीमारी नहीं उसमें खैर नहीं। एक खातून का पैगाम आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, निकाह था, और उसके बाप ने अपनी बेटी की तारीफ में ये बात कही कि ये जब से पैदा हुई है इसके सर में दर्द भी नहीं हुआ। तो हुजूर ने इनकार फरमा दिया और ये फरमाया कि जिसमें बीमारी नहीं उसमें खैर नहीं, और इलाज करना सुन्नत है। तवक्कुल का ये मतलब नहीं है कि आदमी बीमार हुआ तो ये सोचे कि अल्लाह ही बीमारी भी देता है, वही शिफा भी देता है, इसलिए मामला छोड़ के रखो, जब शिफा मुकद्दर होगी मिल जाएगी। नहीं, दुनिया दारुल अस्बाब, अल्लाह ताला अस्बाब का मोहताज नहीं है। बगैर सबब के अल्लाह सब कुछ कर सकते, लेकिन जैसे हमें भूख लगती है तो खाना पड़ता है, प्यास लगती है तो पीना पड़ता है, इसी तरह अगर बीमारी में आदमी मुब्तला हो तो उसको इलाज करना चाहिए। ये असबाब के दर्जे में ज़रूरी है, और हमारा दीन फितरत है जिसकी तशरीह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आमाल से, अपने अक़वाल से फरमाई है। इलाज करना सुन्नत है। आज काश्मीर लेबोरेटरी हजामा सेंटर, हजामा भी इलाज की ही एक किस्म है। हमारे यहाँ ये तो अरबी जुबान का लफ्ज़ है, हजामा उर्दू में उसको सींगी कहते हैं। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजामा, जिसको पचना भी कहते हैं, जिसको सींगी भी कहते हैं, आपके आधे सर में दर्द होता था तो उस मौके पर आपने सर के पिछले हिस्से में गर्दन के ऊपर आपने पचना लगवाया था, और चांद की 17 और 18 तारीख को लगवाया था। बुखारी शरीफ में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये रिवायत पेश की है कि आपने सींगी लगवाई थी, पचना लगवाया था, और चांद की इन तारीखों में लगवाया था। तो हजामा लगाना सुन्नत है, और जो लोग इस लाइन के जानकार होते हैं उन्हें पता होता है कि किस बीमारी में किस जगह पचना लगाना है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी हुआ और कहीं भी पचना लगा दो। हम लोग हज पर थे, बम्बई का एक तबलीगी जमात का साथी हम लोगों के ग्रुप में था, मदीने मुनव्वरा में थे, देहात से एक बद्दू आया, वो पचना लगाता था, लोग उससे लगवाते थे, और वो एक पचना लगाने का 10 रियाल लेता था। तो इसने उससे सौदा किया, और सौदा करने के लिए 5 रियाल में सौदा हो गया। उसको बोला कि 10 जगह लगा दो, तो वो बद्दू था, उसने झटक दिया और बहुत कुछ धीरे धीरे भुनभुना के बोल रहा था। उसको कुछ समझ में आया नहीं, मुझको बुलाया, बोले देखो ये क्या बोल रहा है। मैं क्या बोले, ये बोलता है पचना लगा दो। बोले लगा दो, आपका काम है। वो पचना लगवा रहे हैं, आप अपनी फीस ले लो और पचना लगा दो। बोले मैंने इससे पूछा तुझको कोई तकलीफ है? तो बोले मुझको कोई तकलीफ नहीं है। बोलता 10 जगह पचना लगा दो। तो मैंने पूछा कि तू 10 जगह क्यों पचना लगा रहा? बोले पचना लगवाना सुन्नत है। अरे मतलब बीमारी में सुन्नत है, सेहतमंदी में सुन्नत नहीं है। और माना नहीं, पीठ पे 10 जगह उसने पचना लगवाया। थोड़ी देर में तो लेट गया ना। तो जो जानकार होते हैं उन्हें पता होता है किस बीमारी में कहाँ पचना लगाना है और कितना पचना लगाना है, और चांद की किस तारीख में लगाना है।
یہ ایک مکمل علم ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ حجامہ کا کپ میڈیکل پہ ملتا ہے, آدمی گیا لے کے آیا اور پیٹ میں لگا لیا. جو جانکار ہیں ان کے ذریعے یہ کام کروانا چاہیے. آج حافظ صاحب سے ملاقات ہوئی, رشتے میں ہمارے بڑے بھائی ہیں, تو بچہ بھی ساتھ میں تھا جو لیبارٹری سنبھالے گا. تو میں نے اس سے پوچھ لیا تو اس نے بتایا کہ ہاں بمبئی سے کورس سے کیا ہے. تو بیماری ہے اور اس کا علاج بھی. کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جس کا علاج نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے لکل داء دوا, ہر بیماری کا علاج, ہر بیماری کی دوا ہے. یہ الگ بات ہے کہ آج اتنی ترقی کے بعد بھی ہم لوگ کچھ بیماریوں کے متعلق یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لا علاج ہے, اس کی کوئی دوا نہیں ہے. جیسے آج شوگر ہے, دمہ ہے, تو لوگ بولتے ہیں دمہ دم کے ساتھ, یعنی جب تک سانس ہے جب تک دم ہے. ایسا نہیں ہے. مجھے دمہ تھا, آج کوئی بول سکتا ہے مجھ کو دمہ تھا, پورا گاؤں چل لیتا میں, لیکن مجھے دمے کی بیماری تھی. میں دیوبند میں پڑھتا تھا, وہاں سے ایک گاؤں ہے ہندو پور, وہاں جانا ہوا تھا. ایک حکیم صاحب تھے, حکیم عبد الغنی, انہوں نے میرا علاج کیا اور میں بالکل اچھا ہو گیا. پہلے اگر پیدلی چڑھتا تھا تو 2-4 پیدلی 6 پیدلی اگر تیز چل لیا تو مجھ کو پھر رکنا پڑتا تھا, سانس سنبھالنی پڑتی. اب ایسا نہیں ہے. تو کوئی بیماری لا علاج نہیں ہے. ہمیں علاج معلوم نہیں ہے. پہلے ٹی بی کے متعلق لوگ ایسا ہی سمجھتے تھے اور ٹی بی میں موت ہوتی تھی. دما کو بھی لوگ اسی طرح کہتے ہیں, اسی طرح کینسر کو بھی لوگ سمجھتے ہیں. لیکن ہر بیماری کا علاج ہے. اگر اللہ پاک کی طرف سے فیصلہ ہو گیا شفا کا تو پھر مٹی سے بھی شفا ہو جاتی ہے نا, مٹی سے بھی شفا ہوتی ہے. لوگ مدینہ منورہ کے ایک مخصوص مقام کی مٹی لے کے آتے ہیں اور اس مٹی کو شفا کا ذریعہ سمجھتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی کو گھوڑا نکلا تھا, آپ نے اس جگہ کی مٹی اٹھائی اور اپنا دعا مبارک لگایا اور اس جگہ پر انگلی سے آپ نے مٹی اور اپنا دعا دہن ملا کر کے لگایا. آپ نے دعا پڑھی تھی بسم اللہ تربت و اربینا بلیقت باغنا یشفا بھی سقیم ہونا بإذن ربنا. حدیث پاک میں یہ واقعہ ملتا ہے. لوگ مدینے سے مٹی لاتے ہیں اور اس کو کھا کے شفا کہتے ہیں. مسئلہ پوچھے کہ یہ مٹی ہے کھا کے شفا, اس کو کھا سکتے ہیں کیا؟ میں نے کہا مٹی کھانا حرام ہے, مٹی کھانا حرام ہے. اور حضور نے فرمایا کہ ان اللہ حرم علیکم, ان اللہ لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم. جس چیز کو اللہ نے تم پر حرام کر دیا ہے اس میں شفا نہیں ہے. تو مٹی کھانا حرام ہے, نہیں کھا سکتے. ہاں لگانا ہے آپ لگا سکتے ہو, لگانا منع نہیں. تو لوگ مدینہ منورہ سے کھا کے شفا لاتے ہیں, لیکن شفا کا فیصلہ اللہ پاک کا ہوتا ہے. ایک بیماری ہے, علاج ہے, اسی علاج سے کسی کو شفا ہو جاتی ہے, کسی کو شفا نہیں ہوتی. تو یہ سب سبب کے درجے میں ہے اور علاج کرنا سنت ہے. اس لیے اگر ضرورت ہے, بیماری ہے تو علاج کرنا چاہیے. میں بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں اور یہ کہنا چاہوں گا کہ طبابت میں یعنی جو پہلے حکیم ہوتے تھے وہ نبض پر ہاتھ رکھنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے تھے. اور ہماری شریعت کا حکم بھی ہے کہ ہمیں ہر کام بسم اللہ کے ذریعے اللہ کے نام سے شروع کرنا چاہیے. آج میڈیکل کی ترقی نے آدمی کو اس سے دور کر دیا, لیکن میں اپنے بچے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جب بھی کسی بھی علاج کی ابتدا ہو تو بسم اللہ پڑھ لے. اللہ کے نام کی برکت ہے اور جس چیز پر اللہ کا نام لے لیا جائے اس میں برکت آ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نیک نامی کے ساتھ
اس لیبارٹری اور حجامہ سینٹر کو جو ہے ترقی عطا فرمائے، اور ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ شفا رکھے۔